اللهم لا أحصي ثناء عليك كما أثنينا على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشم وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله العظيم ووجهه الكريم وسلطانه الخديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هدى للمتقين، وقال تعالى حقا على المتقين، وقال الله سبحانه وتعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، وقال الله سبحانه وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقال عليه الصلاة والسلام خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. میرے محترم معزز سامعین، بہت سی باتیں کچھ ہو گئیں اور کچھ مختصر سی باتیں. آج تقوی کے اوپر بات ہوگی کہ قرآن میں اللہ نے اس کے پانچ جو ہے شرائط بنیادی بتلا دیں کہ اس کے اوپر محنت کرو تو پھر تقوی آئے گا، اور جب تقوی آئے گا تو پھر کیا ہوگا، زمین مسخر اللہ کر دیں گے، پھر زلزلے نہیں آئیں گے. زلزلہ آیا مدینہ میں بھی، تو جو متقی تھے تقوی میں اعلیٰ درجے میں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، زمین کے اوپر کوڑا مارا اور کہا کہ ہم نے تیرے اوپر کوئی ظلم ہے، تو زلزلہ مدینہ میں بھی آیا. لیکن خلیفۃ الرسول نے پوچھا کہ ہم نے تیرے اوپر کوئی ظلم تو نہیں کیا، تو کیوں ہلتی ہے؟ درہ مار کے فرمایا ٹھہر جا، آج تک کبھی زلزلہ نہیں آیا. تو جو متقی ہوگا تو پھر اس کے لیے اللہ زمین کو مسخر کر دیں گے. اللہ والوں سے جو محبت کرے گا، اللہ کے نبیوں سے، نبیین، صدیقین، شہداء، صالحین، یہ چار جماعتیں، ان کو جنت کے ٹکٹ کا فیصلہ اللہ نے دیا ہوا، اور ان سے جو محبت کرے گا. مختصر یہ کہ اللہ فرماتے ہیں کہ حقاً علی المتقین، میرے ذمے حق ہے، حق ہے متقی کی مدد کرنا. متقی لوگ صحابہ کرام سب سے بڑے متقی تھے، اتنا بڑا درجہ تھا کہ ایک پیالہ دودھ کا آیا. تقوی کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ تقوی کے اوپر اللہ پالتے کیسے ہیں، پھر مہنگائی کو بندہ پریشان نہیں ہوتا. ہم نے اصل میں اپنے بچوں کی، بیوی کی، گھر والوں کی تقوی کی ہم نے بات ہی کبھی نہیں کی کہ بھئی قرآن سے فائدہ اس کو ہوگا جو متقی ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ وہ کتاب ہے جس کے اندر کوئی شک شبہ نہیں ہے. اس کا مطلب کیا ہوا کہ جو شک کرے گا اس کو قرآن سے براہ راست فائدہ، پھر اس کے لیے زمین مسخر نہیں. اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کے اوپر شک نہ کرے. ھدی للمتقین دوسری شرط بیان فرمائی کہ تقوی اختیار. اب تقوی کیا ہے؟ بیٹی کا حق وراثت میں سے نکال دیا، یا اللہ جیسے نماز فرض ہے بیٹی کا حصہ فرض ہے وراثت میں زمین میں، علماء کرام مفتیان کرام سے پوچھا بیٹی کا حصہ، بہن کا حصہ نکال دیا، بیوی کا مہر دے دیا، یعنی اور آپ کے یہاں تو بڑا اچھا رواج ہے ماشاءاللہ 5-10 ہزار مہر ہے. کئی ایسے علاقے بھی دیکھیں جہاں کروڑوں روپیہ بھی لکھا جاتا ہے، لاہور
اس کی شادی میں ہم گئے، 3 کروڑ جب انہوں نے لکھوایا تو ہم تو علماء اکرام کا کافی مجمع تھا، تو وہاں کے مقامی دوست احباب ان کے ساتھ، مجھے بھی اللہ نے موقع دیا شرکت کا، تو 3 کروڑ وہ کہنے لگے جی میں تو اللہ نے دیا، میں نے تینوں ابھی ادا کر دیا، اس کے اکاؤنٹ میں پیسے بھیجتی ہیں مہر کے۔ تو مہر جب تک ادا نہیں کیا بیوی کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، اس کے پاس بیٹھ نہیں سکتا، ہم بستر نہیں ہو سکتا۔ تو اب ایک بندے کا لکھا ہی، آپ نے شادی تو کروا دی دو جیوں کی، نوجوان تقویٰ، تقویٰ جو ہے نا، اس لیے والد صاحب نے کہا کہ بیٹا بات یہ ہے کہ تیری عمر ہوگی 16 سال، میں تجھے میں استخارے کا عمل بتلا دیتا ہوں، ہمارا جو سلسلہ ہے پیچھے اس میں، تو آپ استخارہ کر لو تاکہ ایمان مضبوط رہے اور نظر کسی غیر کے اوپر نہ اٹھے۔ تو ہم نوجوان اس وقت، تو اللہ کی شان ماحول کچھ اچھا مل گیا الحمدللہ، اللہ کا فضل اور کرم تھا، تو اللہ جزائے خیر دے، والدہ تو فوت ہو گئی، اللہ ان کی خبر کو نور سے بھر دے، والد صاحب حیات ہیں تھوڑے کمزور ہیں، ان کے لیے دعاؤں کی بھی آپ سے درخواست ہے، چل پھر اب نہیں سکتے ماشاءاللہ۔ تو وقت کے وزیر اعظم کے گھر کام کیا، اور اس وقت کا وزیر اعظم چوہدری محمد علی صاحب جب یہ کہنے لگے کہ آپ کے پاس مجھے ملتے ہی 30 روپے ہیں تو میں کیا کروں، اور باہر میں جاتا ہوں 200 روپیہ مجھے ملے گا، اور میں عبدالقادر بات سن، تجھے یہاں باہر پیسے تو ملیں گے، دین کہیں نہیں ملے گا، ایمان نہیں ملے گا، وہ ہمارے گھر سے ملے گا۔ آج ان کی پوری دنیا میں مدرسے ہیں، ڈاکٹر امجد علی صاحب دل کے بہت بڑے اسپیشلسٹ ہیں، جو دل کے جتنے مریض ہیں وہ جاتے ہیں ایک کمرہ طے ہے وہاں، ذکر میں اصل میں اللہ نے ان کو بڑی صفات اور کیفیات دی ہیں، ان کی مجلس میں جو جا کر بیٹھتا ہے وہ دل کی بیماری اللہ جل شانہ اپنی قدرت سے ختم فرما دیتا ہے، تو بس 20 منٹ بیٹھ جائے کافی ہو جاتا ہے اس کے۔ تو ذکر بھی بتلاتے ہیں پھر کہ بھائی یہ ذکر کرو، درود کیسے پڑھنا، سلام کیسے پڑھنا، قرآن کیسے پڑھنا۔ تو قرآن جیسے ہم پڑھتے ہیں نا، ہم نے تو سیکھا ہی نہیں، نہ تجوید سیکھی ہے، قاری صاحب سے کبھی وقت ہی نہیں لیا، شیخ الحدیث صاحب تشریف لائے مسجد میں، مفتی صاحب کو وہاں بٹھایا، دوسرے مفتی صاحب کو اس طرف بٹھایا، تیسرے مفتی صاحب کو سامنے مسلے پہ بٹھا دیا، درمیان میں مسجد کے، اور ایک کو پیچھے بٹھا دیا، اور شیخ الحدیث صاحب فرمانے لگے کہ میں نماز پڑھوں گا 2 رکعت، تو دیکھنا سنت کی خلاف تو نہیں ہے کوئی عمل، اٹھنا بیٹھنا رکوع سجدہ قومہ جلسہ۔ ایک ہمارے قاری صاحب تھے، قاری صاحب صاحب نے رمضان کے مہینے میں مولانا کو خط لکھ دیا، ہمت نہیں ہوئی براہ راست بات کرنے کی، شیخ الحدیث عرب ان کا قرآن سنتے ہیں، عرب جھومتے ہیں ان کے پیچھے، نماز پڑھتے ہیں، تو ان کی سورہ فاتحہ میں موٹی موٹی کچھ غلطیاں نکال لیں، تجوید کی غلطیاں، تو مولانا آئے ممبر پہ بیٹھے، انہوں نے کہا بھائی میرے جتنے مقتدی ہاتھ جوڑ کر، اگر میری غلطی تجوید کی قاری صاحب نے نکالی ہے تو اب بتاؤ عام آدمی کی کتنی ہوگی، اس لیے قاری صاحب سے وقت لو، اپنی سورہ فاتحہ صحیح کرو، درود پاک صحیح کرو، بالکل مسجد نبی روزہ رسول کے اوپر۔ تو اللہ نے ایک شیخ سے ملاقات کروائی، بڑے اللہ والے، ذکر فکر والے، جب انہوں نے درود پاک پڑھا میں بڑا پریشان ہو گیا، پھر میں نے کہا یار یہ عرب تو نہیں ہو سکتے، پریشان ہو گیا، میں نے ان سے پوچھا بھائی آپ کہاں سے، انہوں نے کہا میں پاکستان سے ہوں، کتنے عرصے سے، انہوں نے کہا 35 سال سے، اللہ، کہنے لگا میں نے ساری زندگی اللہ سے مانگا، حضور کے در پہ میں پڑھا رہوں اور روزہ اقدس کی حاضری یاد لگتی رہے اور 5 نمازیں ادھر ہوں اور مجھے اللہ فارغ کر دے، اللہ سے مانگتے مانگتے اللہ نے پہنچا دیا، 35 سال ہو گئے مجھے۔ تو میں نے کہا شیخ آپ ناراض تو نہیں ہوں، ناراض یہ حضور کا دربار ہے، یہاں تو کسی کو ناراض کرنا، حضور کو ناراض کرنا ہے، ویسے بھی حرام ہے کسی کو ناراض کرنا۔ تو درود شریف میں نے کہا اللہم صلی علی، یہ اکثر غلطی ہے ہماری نا ساتھیوں کی، اکثر غلطی ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وعلی عین لام کھڑی زبر لا علی، اکثر لوگ پڑھتے ہیں ولا، ولا میں نے نہیں بھیجنا اوپر ان کے، نہیں لا نفی ہے، اعلیٰ میں نے اوپر بھیج ان کے۔ اب ایک بندہ 35 سال سے، اگر 40 سال میری عمر ہے، 60 سال میں نے تجوید ٹھیک نہیں کی ہوئی، میں پڑھتا ہوں اللہم صلی علی محمد ولا آل محمد، اب بتاؤ ولا، او ہو۔ ابھی علماء کرام نے اللہ جزائے خیر دے سب کی زندگیوں میں برکت عطا فرما دے، قرآن کے شروع میں نئے نئے جو چھپائی ہوئی 29-30 جگہ ایسی ہیں کہ وہاں بڑی غلطی لہن جلی کرنے سے بندہ کفر میں چلا جاتا ہے، جو ہی کفر میں جاتا ہے بیوی نکاح سے نکل گئی۔ او میں حرام ہوں، کلمے میں غلطیاں ہماری، ہم
ایک سال میں ساتھیوں نے ٹھیک کی ماشاء اللہ. پہلے کلمے میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اب یہ عربی میں ہے نا, یہ پشتو میں تو ہے نہیں, پنجابی میں ہے نہیں, سندھی میں ہے نہیں, بلوچی میں تو ہے نہیں, اس کے تو تلفظ ٹھیک کرنے پڑیں گے. تو یہ ہم نیت کریں گے, آٹھ غلطیاں پہلے کلمے میں جو بڑی غلطیاں. کتنی جی؟ اچھا ناراض بھی نہیں ہونا یار, اگر میں نے بات شروع کر دی ہے, معذرت بھی چاہتا ہوں, نہ کروں تو وہ پکڑتا ہے, اس کا مجرم بنتا ہوں اللہ اور اللہ کے رسول کا. کرتا ہوں تو آپ کہتے ہیں استاد جی پھر دیکھو نا, آج تک تو کلمہ تو سیدھا کرایا ہی نہیں, وہ روز تو کہہ کے تر جاندے ہو, ہن دسو کی کریے. تو آسان راستہ ہے, علماء کرام, حفاظ کرام, مفتیان کرام اور اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھ کے اپنا قاری صاحب سے, ایک ایک بچہ ہر گھر سے حافظ بنا لو. میرے یہاں رحمت اللہ بھائی, ابھی ان کی گھر والی فوت ہو گئی, ایک حرف نہیں آتا, نہ اردو کا آتا تھا نہ قرآن آتا تھا. ان کو شوق پیدا ہوا اور اعتکاف دس دن بیٹھے مسجد میں, ان کا ذہن بنایا, انہوں نے جا کے بچیوں کو مدرسے میں, بچیوں کو تھا بچہ ان کا چھوٹا تھا, انہوں نے تجوید قرآن سیکھ کر. تو ایک دن مجھے جب سورہ یاسین پوری سنائی نا, میں نے ان کا ماتھا چوما, بہت رویا. میں نے کہا اللہ کتنے ہیرے موجود ہیں, ہم نے کبھی محنت نہیں کی. تو ایسے ایسے پر انہوں نے بڑی بڑی صورتیں ساری یاد کر لی تجوید کے ساتھ. میں نے کہا سچ بتاؤ کس سے سیکھا؟ کہا بیٹیوں کو بھیجا تھا, انہوں نے سیکھا ہے, پھر ایک ایک حرف میں نے ہم نے ان سے میاں بیوی نے ٹھیک کر لیا. تو بولو سبحان اللہ. تو بھائی ہم نیت کریں اپنے بچوں کو بھیجیں, اپنی بیٹیوں کا یہاں کلمہ ماشاء اللہ جا کے وہ سیکھیں. کلمے کے فرض پانچ ہیں. کلمے کے کتنے فرض ہیں جی؟ ٹائم میرا خیال ہے پورا ہو گیا یار, کبھی ایک ریکارڈ توڑ دو, معذرت ہے جی. علماء کرام بھی بیٹھے ہیں, مفتیان کرام بھی بیٹھے ہیں, حفاظ کرام ہمارے بزرگ بیٹھے ہیں. میں معذرت چاہتا ہوں تھوڑی کو ہاتھ لگا کر, ہاتھ جوڑ کر, کبھی تو زندگی کا کوئی ریکارڈ توڑ دو. گننی کرا کر یہ ایک ملک ہے. جمعے کے لیے جمعرات کی ظہر سے لوگ آنا شروع ہو جاتے ہیں, جمعرات کی رات عشاء میں اندر جگہ کوئی نہیں ملتی کسی مسجد میں پورے ملک میں, اور جمعے والے دن تو باہر کہیں روڈ کے کنارے کہیں کسی کونے میں ملے گی. اور اکثر علماء کرام, حفاظ کرام, ان کے پاس نسخہ قرآن کا نہیں ہے. وہ کیا کرتے ہیں؟ ریت پہ قرآن کی آیت لکھ کر یاد کر کے اسے مٹا دیتے ہیں, پھر لکھتے ہیں, پھر مٹا دیتے ہیں, پھر لکھتے ہیں. رات کو اندھیرے میں آگ جلاتے ہیں اور بعض کے بعد کوئی تختیاں وغیرہ تھوڑا لکھنا پڑھنا اس طرح. تو ایسے کرتے ہیں. اللہ نے آپ کو بچے بھی دیے, اللہ نے آپ کو بیوی بھی دی, ماں باپ دیے, اور اتنے خوبصورت بچے, ذہین بچے, ان کو حافظ قرآن بنائیں, ان کو عالم بنائیں, ان کو مفتی بنائیں, ان کو شیخ الحدیث بنائیں. ابھی تو پوری دنیا میں ماشاء اللہ جو ہے, ابھی یہاں سے لوگ آ جائیں وہ کہیں گے اچھا جی ہمیں 10 مفتی چاہیے جی, امریکہ لے کے جانا ہے, 10 شہروں میں ایک ایک مفتی صاحب چاہیے, شیخ الحدیث صاحب چاہیے. وہ کہیں گے جی آپ کی بیٹی کوئی عالمہ ہو, مفتی ہو, بتاؤ ہم لے کے جاتے ہیں, کوئی حافظہ ہے قرآن ٹھیک کرائے. بالکل ابھی یہ دور آ گیا, ابھی سارے لوگ قرآن, وہ گورے کہتے ہیں ہمیں قرآن سکھاؤ, قرآن سے ہمیں شفا چاہیے, ہمیں اذان سکھا دو ہمیں شفا چاہیے. اذان میں شفا ہے. ابھی ایک نئے اسکول کے, کالج کے, یونیورسٹی کے بچوں کو لے کر گئے, انہوں نے کہا کون کون بے چین ہے, سب نے ہاتھ کھڑا کیا, پریشان کون کون ہے, انہوں نے کہا بیماری کس کس کو ہے, سب نے آ, انہوں نے کہا جی بہت مسائل ہیں. انہوں نے کہا ہم آج آپ کو اللہ کی کتاب سے, گاڈ کی کتاب میں سے ایک عمل بتلانے لگے ہیں, آپ کے سارے غم ختم ہو جائیں گے. یہ غیر مسلم کروا رہا, مسلمان کوئی نہیں ہوا, نہ بچہ نہ عورت نہ مرد. ان کو کہا کرو سجدہ اور رکوع کرو. اور ایک جگہ تو ایسا ہوا, اللہ کی شان ہم تو سمجھ ہی نہیں سکے, وہاں علماء کرام والے جبے کبے اور داڑیاں, اور ہم نے پوچھا یہ کیا, انہوں نے کہا مسلمان نہیں ہیں, اس سے ان کو چین و سکون ملتا ہے, بہت سی بیماریوں کا علاج اس شکل میں, حضور والی شکل میں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم والے لباس میں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم والی ترتیب کھانے پینے میں. وہ غیر مسلم دیکھ کر کہتا ہے آپ کا نبی سچا ہے, لیکن میرے گھر میں میری بیٹی صبح نکلتی ہے سنت کا جنازہ نکال کے, واپس آتی ہے سنت کا جنازہ نکال کے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دل بیٹا بھی دکھاتا ہے, بیٹی بھی دکھاتی ہے, ماں بھی, بیوی بھی, بہن بھی, بھائی بھی, میں خود بھی. گھر سے 10 افراد نکلتے ہیں, اللہ کے حکموں کا جنازہ نکال کر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا جنازہ نکال کر. آخری بات, ایمانداری سے بتلاؤ
النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. ایک نبی کی نکاح کی سنت کو نکالنا ہے وہ عورت کیا ہوگی جی؟ نکاح کی سنت زندہ کریں حلال ہوگی، نکاح کو نکالنا کیا ہوگی؟ حرام. جس بندے کی زندگی سر کے بال سے لے کر پاؤں کے ناخن تک ساری زندگی کی ساری سنتیں غائب ہوں وہ حضور سے کیا بات کرے گا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر میں سامنا کیسے کرے گا؟ میدان حشر میں کیسے سامنا کرے گا؟ تو خدا را آج مجھے اور آپ کو اللہ نے بہت سی نعمتیں دی، یا اللہ تیرا شکر، آنکھیں دی، دماغ دیا، ہاتھ پاؤں صحیح سالم ہیں، مسجد دکا سکتے ہیں، وضو کر سکتے ہیں، ہزاروں بیماریوں کا علاج وضو میں، سجدے میں. ابھی جرمن کا جو ڈاکٹر مسلمان ہوا، اتنی موٹی کتاب اس میں لکھی، صرف وضو سر کے مسح کے اوپر. مسلمان پاگل کیوں نہیں ہوتا؟ یہ روزانہ 5-7 مرتبہ 10 مرتبہ سر کا مسح کرتا ہے، گیلے ہاتھ پھیرتا ہے. کس نے بتایا؟ ان کے پروفٹ نے بتایا، ان کے قرآن سے، نبی کی سنت سے. تو آؤ ہم پچھلی زندگی کے اوپر توبہ کر لیں. یا اللہ ہم نے تیرے حکم بہت توڑے ہیں، ہم مجرم ہیں، تیرے در پہ اکٹھے ہو کے آئے ہیں، بوڑھے بچے، جوان، چھوٹے بڑے. یا اللہ ہم سب کے جرموں کو تو معاف کر دے. ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بے وفائی کی، ہم نے سرکار سے، ہم نے کتنا درود پڑھا روزانہ، کتنا سلام پڑھا، کتنا قرآن پڑھا. میرے گھر میں یہ کتاب، عظیم کتاب، جس میں لا ریب فی، کوئی شک شبہ. میری بیٹی اٹھتی ہے، اس کے پاس وقت نہیں ہے. بیٹا اٹھتا ہے، اس کے پاس وقت نہیں. ماں اٹھتی ہے، بہن، والد، والدہ، ہر گھر سے اللہ کی کتاب موجود ہے. ایک ایک حرف جب بد دعا کرے گا آپ، تو زلزلے تو آئیں گے. دنیا ساری مل کر آپ کو ہلاک نہیں کر سکتی. یہ قرآن کے ایک ایک حرف کی بد دعا حضور صلی اللہ یہ صبح جب چہرے کو صاف کرتا ہے، نبی کے سنت کے چہرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کے اوپر چھری چلاتے ہیں، یہ سنت کے بال پھر گٹر میں جاتے ہیں. اور یہ خوش ہوتا ہے، سنت کا جنازہ نکال کے یہ خوش ہوتا ہے، لباس سے سنت غائب ہوئی، خوش ہوتا ہے. دن کی سنتیں کتنی غائب، رات کی، یہ صبح کی، شام کی، حضور سے کیا محبت. تو اس لیے آئیے آج ہم توبہ کریں، 3 مرتبہ اس دعا کو پڑھ لیں گے، پچھلی زندگی کی نیت کر لیں، ساری امت کی نیت کر لیں، سب کے ساری گناہ معاف فرما دیں گے. اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی ورحمتک ارجع عنی من عملی. اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی ورحمتک ارجع عنی من عملی. اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی ورحمتک ارجع عنی من عملی. اللہ کے حبیب کے دربار میں آئے، یا رسول اللہ میں اتنے گناہ میں، ہائے میرے گناہ. اللہ کے نبی نے فرمایا 3 دفعہ پڑھ 3 دفعہ پڑھا، پیٹ کے اوپر ہاتھ مارا، اللہ نے تیرے سارے جرم معاف کر دیے. یہ کوئی مشکل ہے اللہ سے معافی کروانا؟ سارے صبح پڑھ لیں 3 مرتبہ، شام پڑھ لیں 5واں 6ٹا کلمہ توبہ استغفار کا، 4 کلمے اللہ کی بڑائی کی، بریائی کی، درود پڑھیں، کم از کم 3 تسمیہ سلام پڑھیں. اللہ سے دعا ہے، اللہ آپ کی برکت سے، آپ کی محبت، آپ کا پیار، آپ کی شفقت، اور آپ کے بڑوں کی، وہ جو اس وقت موجود نہیں، اپنی اپنی خبروں میں چلے گئے، اللہ ان کے درجات کو بلند فرما دے، جنہوں نے اس مسجد کی، علاقے کی بنیادیں رکھی، مدرسے کی بنیادیں رکھی، اللہ پاک ان کے بھی درجات بلند فرما دے. ابھی میں اور آپ جتنے آنسو نکل گئے، اللہ کی قسم آپ کے والدین کی، میری والدین کی، جو فوت ہو گئے، دادا، دادی، نانا، ان کے وہاں درجے بلند ہو رہے ہیں، ان کی قبر ٹھنڈی آ رہی ہے، وہ خوش ہو رہے ہیں. تو یہ اعمال، جتنا سجدہ لمبا ہوگا، دعا ہوگی، درود سلام قرآن ہوگا، اتنے ہمارے درجات بلند ہوں. تو سب نیت کرتے ہیں نا، انشاءاللہ اپنے بچوں کو دین سیکھنا سکھانا، قرآن پڑھنا پڑھانا کریں گے نا انشاءاللہ. اللہ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما دے. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.